अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वकार अहमद और आप देख रहे हैं सफ़र है शर्त। 6 महीनों में 21,500 किलोमीटर बाईसाइकिल पर। तो ये जो स्टैट्स हैं, ये जो शुमारियात हैं, ये बज़ाते खुद इंसान को बहुत हैरानगी में डाल देती हैं। जिन साहब ने ये किया है, अब्दुर्रहमान पालवा साहब, वो मेरे साथ बैठे हुए हैं। अब्दुर्रहमान पालवा साहब ने 6 महीनों में 21,500 किलोमीटर बाईसाइकिल का जो सफ़र किया वो एक अलहदा है। और इस वक्त जो उन्होंने पूरे पाकिस्तान में, यानी पूरे इंडस की जो दरिया है, इसके साथ साथ करते हुए जो कराची तक है, वो एक अलहदा है। पहले बात करेंगे पालवा साहब से, जो इन्होंने 6 महीनों में 21,500 किलोमीटर कोई एक रिकॉर्ड बनाने के लिए बेसिकली ये सफ़र किया। वो इनका तजर्बा कैसा था बाईसाइकिल पे, और बेसिकली ये शौक़ कैसे डेवलप हुआ, और इतनी हैरान कुन स्टोरी जो है ये कैसे पनपी। बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान साहब। बहुत शुक्रिया आपका। 6 महीनों में 21,500 किलोमीटर, यकीनन आप जब फारिग बैठते होंगे तो 21,500 किलोमीटर डिवाइड बाई जितने भी दिन बनते हैं वो भी करते होंगे कि पर डे आप कितना करते रहे हैं। कैसे ख्याल आया था? ये इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा ट्रेंड था, ठीक है, और मैं देखा करता था। और इस रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए जो मेरी मदद की थी उस टाइम भी इंडियंस ने की थी, ठीक है। क्योंकि ये रिकॉर्ड था क्या बेसिकली? किसी एक मुल्क में सबसे ज़्यादा साइकिल चलाने की अटेम्प्ट थी। कितनी थी उस टाइम? जो रिकॉर्ड एग्जिस्टिंग था वो 15,000 किलोमीटर था, एक इंडियन का था। ठीक है, ठीक है। और क्योंकि 15,000 किलोमीटर कितने टाइम फ्रेम? उसमें टाइम नहीं होता, उसमें टाइम था, आपने डिस्टेंस ज़्यादा कवर करना होता है। ठीक है, ठीक है। तो मैंने सोचा कि मैं इससे ज़्यादा की अटेम्प्ट करूँगा, लेकिन उसका तरीक़ेकार वो सारा कुछ समझने के लिए मुझे फिर इंडियन से ही रब्ता करना पड़ा। तो उन्होंने काफ़ी हेल्प की। और पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ पे आपको रूट डिज़ाइन करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि हम अक्सर कहते हैं कि अगर आप खुंजराब से स्टार्ट करें और कराची तक जाएं तो 2400 किलोमीटर होता है, तो इतना ज़्यादा डिस्टेंस कैसे कवर होता है? 15,000 तो बहुत बड़ा फिगर है। तो उसमें पंजाब में 8,000 किलोमीटर था, सिंध और बलूचिस्तान में 5,000 किलोमीटर था, और बाकी गिलगित बल्तिस्तान और KPK में था। तो पंजाब के अंदर तो आसानी थी कि काफ़ी ज़्यादा रोड्स अच्छी मिल जाती हैं, सिंध में भी इवन काफ़ी इलाकों में। बलूचिस्तान एक वीरान इलाका उस टाइम पे 2018 में, और कुछ हालात भी ऐसे थे। तो जब तक मैं उधर नहीं गया था, जब मैं गया तो मेरा पर्सपेक्टिव पूरा तब्दील हो गया था। फिर आप KPK गिलगित बल्तिस्तान में आए तो पहाड़ी इलाके बहुत ज़्यादा हैं। कई जगह पे ऐसे भी हुआ एक दिन में 5 किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया, चढ़ाई बहुत ज़्यादा थी। देवसाई प्लेन में भी इसी तरह से हुआ, 2 दिन में कवर किया। हालांकि मैं अस्तौर वाली साइड से गया था जहाँ से चढ़ाई अमूमन कम मिलती है। तो इस तरह के चैलेंजेस थे, लेकिन मेरी अपनी जो जितना मैंने ट्रैवल किया है उसमें ये बहुत बड़ी जर्नी थी, और जितने दोस्त मैंने उस जर्नी में बनाए वो अब तक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना, वो ब्रेक हो गया था। आपका रिकॉर्ड किसी और ने ब्रेक कर दिया? मैंने ब्रेक किया, और मेरे रजिस्टर करवाने तक एक ऑस्ट्रेलियन था, उसने वो ब्रेक कर दिया था। गिनीज का उसमें असूल होता है कि आप अगर रिपीटेड रूट करते हैं उसको वो काउंट नहीं करते। और इस तरह से चंद एक चीज़, पाकिस्तान जितना मुल्क है इसमें तो रिपीटेड बहुत सारा हो जाता है। दूसरा वो कहते हैं कि एक वक्त में बहुत से लोग एक रिकॉर्ड को अटेम्प्ट करते हैं। तो आपने अगर कंप्लीट किया, आपसे पहले किसी और ने आपसे ज़्यादा डिस्टेंस करके रजिस्टर कराया, तो उसका रजिस्टर हो जाएगा। तो ये इसका प्रूफ क्या देते हैं आपको? GPS कोई होता है, ये वो सारा मैपिंग? इसके अंदर मुख्तलिफ होता है। आपकी अगर कोई मीडिया कवरेज होती है वो उसमें काउंट होती है। आप रोज़ जिस जगह से गुजरते हैं, आप मुख्तलिफ लोगों से मिलते हैं, उनका नाम, नंबर और टाइम, उनके सिग्नेचर्स, ये सारी चीज़ें आप उनको भेजते हैं। हो सकता है वो उसको कॉल करके पूछें ये बंदा मिला था, आप मिले, उसके साथ तस्वीरें, वीडियोस। GPS जो डिवाइस होती है वो एक मेन एविडेंस होता है। फिर आप किसी चेक पोस्ट से गुजरते हैं, पुलिस ऑफिशियल, गवर्नमेंट ऑफिशियल, उनकी भी इसी तरह से नाम, जगह, सिटी और फ़ोन नंबर, ये सब चीज़ें काउंट होती हैं। तो उसके अंदर चैलेंजेस काफ़ी इस हवाले से भी होते हैं कि आपने ये सारा रिकॉर्ड भी मेंटेन करना है, और फिर मौसम की शिद्दत, और कई दफ़ा गर्मी ज़्यादा है, कई सर्दी में तो आइडियल मौसम है साइकिल चलाने का। आप ख़ुद भी चला के आए हैं कि उसके अंदर बंदा जब साइकिलिंग करता है तो उसकी बॉडी वैसे हीट अप होती है, तो सर्दियाँ आइडियल होती हैं। लेकिन जैसे जैसे आप नीचे जाते हैं और मौसम थोड़ा तब्दील होता है तो वो थोड़ा सा चैलेंजिंग होता है। जब ये उससे पहले आपका बाइसाइकिल का कुछ तजर्बा, यानी पहले छोटी मोटी रूट्स वगैरह में जाते रहते थे, यानी अचानक वर्ल्ड रिकॉर्ड का तो नहीं आया होगा ना ज़हन में? उससे पहले भी था कोई? उससे पहले लाहौर से कसूर चले गए, वाघा बॉर्डर चले गए, छोटी मोटी राइड्स। लेकिन इस जर्नी के लिए मैंने 3-4 महीने ट्रेनिंग की थी। उसमें इस तरह से था कि दोनों पाँव पे वेट बांध के
اور 50 کلومیٹر 40 کلومیٹر اس طرح سے پریکٹس کی تھی. تو جب وہ میں نے سائیکل پہ کیا تو زیادہ پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑا. پھر مارک بیومونٹ نے پوری دنیا کا 40 ڈیز میں انہوں نے ورلڈ ریکارڈ بریک کیا تھا. ان سے میری بات چیت ہوئی تھی, انہوں نے مجھے گائیڈ کیا تھا. اور ایک اور آسٹریلین سائیکلسٹ تھے شان کانوے, اسکاٹ لینڈ کے تھے. انہوں نے اسی طرح کے ایک ریکارڈ کی اٹیمپٹ کی, اور ان کا ایکسیڈنٹ ہوا, گھٹنا فریکچر ہو گیا. اس فریکچر گھٹنے کے ساتھ انہوں نے 10,000 کلومیٹر کی جرنی کور کی تھی. تو اس طرح کی چند انسپریشنس بھی تھیں کہ اگر وہ بندہ اس طرح سے کر سکتا ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا. اچھا, آپ پالوا صاحب بیسیکلی تو کتاب دوست آدمی ہیں. ایک طرف آپ کا مطالعہ بھی ہے, وہ تمام چیزیں بھی ہیں, اس کے ساتھ یہ والی جو چیز ہے, تو اس نے آپ کو کتنا تبدیل کیا؟ یعنی سفر, مطلب کتابیں بھی تبدیل کرتی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن کتابوں کے ساتھ بیسیکلی یہ جو سفر کا تڑکا ہے نا, یہ بہت بڑا. تو کتنی یعنی اگر میں یہ پوچھوں کہ 2016 یا اس سے پہلے, جب آپ 2018 اس سے پہلے کا عبد الرحمان پالوا, اور اس کے جب آپ نے پورا سفر کر چکے اس کے بعد, کیا فرق ہے؟ میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ بہت سے علاقوں کے حوالے سے, بہت سے لوگوں کے حوالے سے ہم عموماً جو لوگوں سے سنتے ہیں, رائے بناتے ہیں, میڈیا پہ سنتے ہیں, رائے بناتے ہیں, جب ہم ادھر جاتے ہیں ان سے بات چیت کرتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے نہیں, حالات اس طرح بھی نہیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا جو میں نے فیکٹر دیکھا ہے ٹریولنگ کے اندر وہ دیکھا ہے. اور میری زیادہ ٹریولنگ اس کے بعد بلوچستان میں رہی ہے. حالانکہ جب میں نے یہ ٹور بھی اسٹارٹ کرنا تھا تو چند ایک واقعات کچھ ایسے ہوئے تھے, اور میرے گھر والے بھی فکر مند تھے. لیکن وہاں کے ایک بیوروکریٹ جنہوں نے ادھر عموماً کوئی ایسا پہاڑ شاید نہیں چھوڑا ہوگا جس کو انہوں نے سر نہیں کیا, عزیز احمد جمالی, انہوں نے میری کافی ہیلپ کی تھی اور لوکلز کے ساتھ کنیکٹ کروایا تھا. تو میں نے اپنی جتنی ٹریولنگ جرنی کی ہے اس کے ساتھ یہ اصول رکھا ہے کہ میں نے کوئی فورس ساتھ لے کے نہیں چلنی, کسی کو ریکویسٹ نہیں کرنی کہ میرے ساتھ کوئی پولیس کے آفیشل ہوں یا ہوں. میں نے لوکلز کو کنیکٹ کیا ہے اور ان کے ساتھ میں نے اپنا سفر جاری رکھا ہے. تو اللہ کا بڑا شکر ہے, اور بہت حسین یادیں میں نے اس ساری اپنی جرنی کے دوران بنائی ہیں. اچھا, یہ اتنا بڑا جرنی جو تھا, اس کے بعد آپ کے ذہن میں کوئی چیز آئی کہ میں اس کو کتابی شکل میں لے کے آؤں, یا اس دوران ویڈیوگرافی تو آپ نے نہیں کی ہے غالباً, تو پھر کیا, مطلب اس کو کیسے ڈاکومنٹ کریں گے یا کرنا چاہیں گے؟ اس میں نے چند ایک ویڈیوز بنائی تھیں کیونکہ 2017 اکتوبر میں سٹارٹ کیا تھا اور 18 کے اپریل کے اینڈ تک یہ جرنی جاری رہی تھی. تو میرے لیے اس ٹائم یہ چیز بڑی نہیں تھی. چند ایک ویڈیوز بنائی, پھر روزانہ کے نوٹس میں نے لکھے تھے, اور ارادہ بھی ہے انشاءاللہ کہ کسی وقت میں اس کو کتابی شکل دی جائے. زبردست. اور اس کے بعد یہ جو بائی سائیکل ہے, اس کا جو انتخاب ہے, اس میں پاکستان میں ابھی کیونکہ ایک بڑا رجحان, بڑھتا ہوا رجحان ہے, آپ نے دیکھا ہے کہ کافی بڑھ رہا ہے. پاکستان میں اچھی بائی سائیکل کا معاملہ جو ہے, اس کا چناؤ جو ہے ایک پیچیدہ سا عمل ہے, کیا کرنا چاہیے اس معاملے کے اندر؟ میں خود مشکل بھی اناڑی سمجھتا ہوں. میں نے جب بائی سائیکل کا انتخاب کرنا تھا, میں نے کامران آن بائک سے رابطہ کیا تھا. اچھا. اور انہوں نے مجھے کہا آپ کو نیلا گنبد جا کے چوز کرنی پڑیں گی, دیکھنی پڑیں گی. پھر ہمارے ایک دوست ہیں, وہ باہر سے بائی سائیکلس امپورٹ سائیکلس, ٹھیک ہے. تو میں نے 2 بائی سائیکلس, پہلے ایک منگوائی, وہ اس سفر میں استعمال کی, اور جو دوسری منگوائی تھی وہ ابھی ریسنٹ والے سفر میں استعمال کی. تو وہ بائی سائیکل اپنے اوریجنل ٹائرس کے ساتھ 21,500 کلومیٹر چلی. ایک بائی سائیکل 21,500 کلومیٹر اپنے اوریجنل ٹائرس کے ساتھ چلی, اوریجنل گیئر سیٹ کے ساتھ چلی, اور ٹائرس تو اوریجنل تھے, ٹیوبز میں تبدیل کرتا رہا. تو میرا ایکسپیرینس یہ رہا ہے کہ آپ باہر سے ایک دفعہ تھوڑی اچھی انویسٹمنٹ کر کے 50,000 تک تو آپ کو اب یوزڈ میں آپ کو مل جاتی ہیں یہاں پہ مل جاتی ہیں, لیکن اس کے اندر بھی ہوتا ہے کہ شاید وہ لوکلی تیار کر کے اس پہ سٹیکرز لگ جاتے ہیں, تو وہ چند ایک کمپلیکسٹیز ہیں. لیکن یہ ہے کہ سائیکل جو ہے, ایک اچھی سائیکل جو ہے وہ میٹر کرتی ہے, بالکل میٹر کرتی ہے, اس پہ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. گیئر سیٹ اور بائی سائیکل کا جو ویٹ, یہ چند ایک چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں. تھینک یو ویری مچ. اگلے سیگمنٹ میں سفر شرط کا اسی کو ہم کنٹینیو رکھیں گے, اور میں اگلے سیگمنٹ میں ضرور آپ سے یہ ضرور پوچھوں گا کہ یہ جو ابھی آپ کا حالیہ جرنی ہے, یہ بھی بڑا کمال ہے کہ دریا سندھ کے ساتھ ساتھ, کیونکہ دریا سندھ کے ساتھ ساتھ مختلف لوگوں نے, رضا علی عابدی صاحب نے پورا سفر کیا ہے, پھر انہوں نے اس کو ڈاکومنٹ بھی کیا ہے, پھر اسی طرح آپ نے اب کیا ہے, تو اس پہ ہم نے پورا ایک سیگمنٹ آپ سے کرنا ہے. اور بہت بہت شکریہ عبد الرحمان پالوا صاحب نے, انہوں نے جو بائی سائیکل کا رجحان سازی ہے پاکستان کے اندر,
اس میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، کیونکہ یہ جب کر رہے تھے اس وقت اتنے زیادہ سائیکلسٹ نہیں تھے. جس طریقے سے آپ کو گلگت بلتستان کے تناظر میں کہوں کہ 2010 سے پہلے خال خال کوئی موٹر سائیکلسٹ جو ہے وہ جاتا تھا گلگت کی طرف، تو اس کے بعد جب یہ رجحان آیا تو وہ جو فاصلوں کے خوف ہیں، ان کے جو بت ہیں وہ ٹوٹ گئے، اور اس کے بعد ہزاروں بائی سائیکلسٹ جو ہیں جو موٹر سائیکلسٹ ہیں وہ جاتے ہیں. اب 2018-2015 سے آنورڈ جو سائیکل کا رجحان ہے وہ بھی بڑھتا جا رہا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ پاکستان میں یہ جتنا زیادہ رجحان بڑھے گا یہ تو بہت اچھی بات ہوگی، لیکن کریڈٹ جو ہے وہ ان پائنیئرز کو جائے گا جنہوں نے بیسیکلی یہ جو فاصلوں کے خوف کے جو بت ہیں یہ توڑے. دیکھتے رہیے سفر ہے شرط.